سامنے کر رہے ہیں فخر زمان, عمیر آئے شارٹ پچ گیند اور اس کو اب سب سے کافی باہر گیند, بہت ہی دلکش اسٹوک فخر زمان کا جس کے لیے مانے جاتے ہیں فخر زمان, اسی طرح اسٹوک لگایا اور چار رنز حاصل کیا. ساتھی جو ہے اعتزاز حبیب فرسٹ کلاس اور اس گیند کو ہٹ کرنا چاہتے تھے میڈون کے اوپر سے, اور ہاں گپ لگا ہوا لگتا اور فخر زمان نکل کر بہت زبردست شاٹ چھکا باہر نکل کر قدموں کا استعمال کیا اور میدان کے اوپر سے زوردار چھکا منصور فخر زمان کو آئے گیند کی اور نکل کر گیرے گیند لو بول ٹاس اس کو اٹھا کے گیرے ہیں سویپ شاٹ زبردست چھکا سلاٹ سیپ کیا.